देखें, सबसे पहले आपको नज़र आ रहा होगा सेव बिग रुपीज़ 6 लाख रुपए की आप यहाँ पे बचत कर सकते हैं विद अनबिलीवेबल फाइनेंसिंग ऑफर। जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल माय इन्फो जोन। आज आपके साथ एक नहीं, दो नहीं, तीन बहुत बड़ी खुशखबरियाँ शेयर करनी है मैंने। इस महंगाई के दौर में जहाँ गाड़ियों की कीमतें इतनी ज़्यादा हो गई हैं, गाड़ी लेना एक आम आदमी के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है। वहाँ पाक सुकी ने एक बहुत अच्छी ऑफ़र, एक नहीं तीन ऑफ़रें निकाली हैं आपके लिए, ताकि गाड़ी लेने में आसानी हो जाए। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि वो 3 बड़ी खुशखबरियाँ कौन कौन सी हैं जिससे आपको गाड़ी लेना और ज़्यादा आसान हो गया है। तो उसके लिए मुझे अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर जाना होगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जो पहली खुशखबरी है वो ये, उस पर लैपटॉप पे जाने की ज़रूरत नहीं है, स्क्रीन पे जाने की ज़रूरत नहीं है। उसमें ये है कि वैगनार अगर आप लेते हैं तो उसकी जो रजिस्ट्रेशन है वो बिल्कुल फ्री है। वो बिल्कुल भी जितने भी विदाउट टैक्सेस अमाउंट होगी वो फ्री में होगी, और उसमें आपको अच्छी खासी सेविंग हो जाएगी। कितनी सेविंग होगी? सबसे पहली तो होगी कि वैगनार की जो रजिस्ट्रेशन है वो बिल्कुल फ्री है। दूसरी ये है कि अगर आप एक्सचेंज करते हैं तो उसमें आपको 1 लाख रुपए की बचत है, बल्कि 1,09,950 रुपये समथिंग है उसकी आपको बचत है इसमें। तो वो उसकी डिटेल क्या है वो मैं आगे जाके आपके साथ शेयर करता हूँ। तीसरी जो सबसे बड़ी ऑफ़र है वो ये है कि अगर आपका लो बजट है और आप गाड़ी भी लेना चाह रहे हैं, आपकी ज़रूरत भी है, तो उसमें ऐसा आप क्या कर सकते हैं, उसमें आप फाइनेंसिंग करवा सकते हैं। आप अपनी गाड़ी की किस्त बनवा सकते हैं, और वो भी आसान एक किस्त जो आसानी से आप अदा कर सकते हैं। तो उसमें क्या है, आपको तकरीबन 6 लाख रुपए की बचत होगी। जी हाँ, बिल्कुल आपने ठीक सुना है, आपको 6 लाख रुपए की उसमें बचत होगी। कैसे होगी, क्या तरीक़ाकार है, आपको उसके लिए मैं आपकी स्क्रीन पे लेके जाता हूँ, थोड़ी सी तफसील आपको बताता हूँ। तो वो आपने लाजमी देख लेनी है। सब फ़ायदा उठा रहे हैं, आप भी फ़ायदा उठा सकते हैं इससे। तो चलें बगैर टाइम ज़ाया किए मैं आपको अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर लेके जाता हूँ। 6 लाख रुपए की आप यहाँ पे बचत कर सकते हैं विद अनबिलीवेबल फाइनेंसिंग ऑफ़र। जी हाँ, फाइनेंसिंग ऑफ़र ये आपके लिए है। 6 लाख की बचत है आप इसमें। तो चलें जी, इसकी डिटेल मैं देखता हूँ, बताता हूँ आपको कि क्या इसकी डिटेल है, क्या इसमें है। जैसा कि आप देख रहे हैं, सबसे पहले इसमें देख लेते हैं कि इसमें हमें फ़ायदा क्या है। इसमें फ़िक्स मार्कअप है 22.99% इसमें आपको मार्कअप पड़ेगा, जो कि फ़िक्स होगा। आम फाइनेंसिंग में जाएंगे तो 27.99 तकरीबन 28% आपका मार्कअप पड़ता है। 1.90% इंश्योरेंस रेट आपको पड़ेगा। आम अगर आप बैंक से लीज़ करवाते हैं, फाइनेंसिंग करवाते हैं, तो 2.30 2.40 रेट होता है इनका। 1 साल की फ्री मेंटेनेंस आपको मिलेगी जी पाक सुकी की तरफ से, जिसमें ऑयल फ़िल्टर वगैरह सब कुछ चेंज वगैरह आप करवा सकते हैं। डिलीवरी आपको फ़ास्ट मिलेगी इसमें, जल्दी आपको इसमें डिलीवरी मिल जाएगी। अब देखें, 1 2 3 4 फ़ायदे ये हो गए। ये इस 6 लाख के अलावा है। बाकी आप देखते हैं कि 6 लाख हमें इसमें कहाँ से मिलते हैं। इन्हीं के अंदर ही जो टोटल कैलकुलेशन होगी वो टोटल 6 लाख बनते हैं। अब ये देखें, फ्री मेंटेनेंस में अब ये ऊपर वेरिएंट लिखे हुए हैं। आल्टो एजीएस है, वैगनर वीएक्सएल है, कल्टस वीएक्सएल है, स्विफ्ट जीएलएक्स सीवीटी है। अब फ्री मेंटेनेंस आल्टो एजीएस के 44,000 हैं इसमें, और इसके सेविंग मार्कअप जो होगा, जो आम दूसरे बैंकों की निस्बत जिसमें आपको बचत होगी वो 3,46,020 रुपये की होगी, और सेविंग ऑफ इंश्योरेंस की होगी 88,000 की होगी। तो टोटल इसमें आपको बचत होगी, अगर आप आम इस स्कीम के थ्रू करवाते हैं आम फाइनेंसिंग की निस्बत, 4,78,070 रुपये की आपको इसमें बचत होगी। तो ये बहुत बड़ी बचत है। अगर आप आम फाइनेंसिंग पे जाते हैं तो आपको इसमें 4,78,000 का नुकसान होगा, इसमें आपको फ़ायदा होगा। तो इसी तरह वैगनर वीएक्सएल की ये सारी डिटेल है। इसमें टोटल आपको देखें
5,27,600 کی بچت ہو رہی ہے. اور کلٹس VXL کی طرف آتے ہیں تو آپ کو 6,26,960. ارے میں نے تو 6 لاکھ آپ کو بتایا تھا, اور یہاں پہ دیکھیں 6,26,960 روپے آپ کو بچت ہو رہی ہے. سوئفٹ GLX CVT کی طرف اگر آتے ہیں تو آپ کو 3,96,324 روپے کی اس میں بچت ہو رہی ہے ٹوٹل. اب اس میں باقی کی کیلکولیشن دیکھ لیتے ہیں. باقی اس میں جو ڈیٹیل ہے وہ کس طرح سے ہو رہی ہے وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. ایک دوسرے پیج کی طرف آپ کو میں لے کے جاتا ہوں. یہاں پہ میں نے آلریڈی اوپن کیا تھا. یہ دیکھیں سب سے پہلے جو یہ فائنینسنگ ہے یہ 18 جولائی سے 31 اگست تک ہے. دیر بالکل نہ کیجیے. اگر آپ نے گاڑی لینی ہے تو HBL کی طرف سے یہ پرومو ہے اور کسی بینک سے نہیں ہے. HBL سے ہی آپ فائنینس کروا سکتے ہیں تو تبھی آپ کو یہ پرومو ملے گی. اب یہ ساری گاڑیوں کی ڈیٹیل آ گئی. ویگن آر VXR کی آ گئی ہے. اب دیکھیں اس کی جو پرائس ہے 32,14,000 ہے. اب 5 سال پہ جاتے ہیں تو ڈاؤن پیمنٹ اگر آپ 30% دیتے ہیں تو نارمل جو ریٹ ہے, جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا, فائنینس جو اس کا مارک اپ ریٹ ہے 27.77. اگر نارمل آپ فائنینس کرواتے ہیں کسی بھی بینک سے. اگر آپ اس اسکیم پہ آتے ہیں تو جیسے پہلے میں نے بتایا 22.99 ہوگا. تو اگر نارمل بینک سے آپ فائنینس کرواتے ہیں 69,738 روپے کا آپ کو ماہانہ کے حساب سے قسط پڑے گی. اگر آپ اسکیم کے تھرو آتے ہیں تو 63,423 روپے ماہانہ آپ کی قسط بنے گی. تو کتنا آپ کو فائدہ ہو رہا ہے منتھلی؟ 6,315 روپے اس میں آپ کو فائدہ ہو رہا ہے انٹرسٹ سیونگ پہ. تو باقی انٹرسٹ سیونگ آور پیریڈ یہ دیکھ لیں اس میں کیا آ رہا ہے کہ پورے 5 سال بعد آپ کو اس میں کتنا فائدہ ہو رہا ہے. پھر 3,78,900 روپے فائدہ ہو رہا ہے انٹرسٹ سیونگ جو آپ کی آ رہی ہے. پھر انشورنس میں جو سیونگ آ رہی ہے وہ کتنی آ رہی ہے؟ 96,420 روپے سیونگ آ رہی ہے. فری مینٹیننس کتنی آ رہی ہے؟ 23,000 کی آ رہی ہے. ٹوٹل آپ کو اس میں کتنا سیو ہو رہا ہے؟ 4,98,320. آئی تھنک کہ ہم نے پہلے اتنا ہی دیکھا تھا. تو دیکھ لیتے ہیں پہلے ہم نے کتنا دیکھا تھا. ٹوٹل سیونگ 4,78,070 آ رہی ہے. یہاں پہ کتنی آ رہی ہے؟ 4 لاکھ یہاں پہ زیادہ ہو گئی ہے. تو یہ ڈیٹیل ہے. تو جو ٹوٹل یہ کیلکولیشن کی ہوئی ہے تو اس میں 4,98,320 روپے آپ کو آ رہی ہے. اسی طرح باقی ساری گاڑیاں ہیں یہ ان کا شیڈول لکھا ہوا ہے کہ 30 آلٹو VXR اس کی انوائس ہے 5 سال پہ جاتے ہیں تو 30% ڈاؤن کے حساب سے اس میں نارمل جو آپ بینک سے کرواتے ہیں تو قسط آپ کی بن رہی تھی 56,675 روپے. تو اس اسکیم کے تھرو آپ کی جو قسط بن رہی گی 51,543 روپے. تو کتنا فائدہ ہو رہا ہے؟ 5,132 روپے. اسی طرح انٹرسٹ سیونگ اوور دا پیریڈ کتنا فائدہ ہو رہا ہے؟ 3,07,893 روپے. اور اس میں انشورنس پہ کتنا فائدہ ہو رہا ہے؟ 78,360. ٹوٹل اس میں کتنا فائدہ ہو رہا ہے؟ 4,30,253 روپے. سوری میں نے ایک مسٹیک کر دی. 4,98,320 یہ ویگن آر کا میں نے بتایا. ہم وہاں پہ آلٹو کا دیکھ رہے تھے. آلٹو کا یہی ہے جو ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں 4,30,253 روپے. یہ آپ کو اس میں فائدہ ہو رہا ہے. تو اسی طرح آپ باقی یہ ساری ڈیٹیل بھی دیکھ سکتے ہیں. آپ کو میری سکرین پہ نظر آ رہی ہوگی. تو اگر آپ کو یہ شیٹ چاہیے, اس کے علاوہ میرے پاس HBL کا پورا وہ ایک کیلکولیٹر بھی ہے جس سے آپ اپنی فائنینس نکال سکتے ہیں, اپنی گاڑی کی قسط نکال سکتے ہیں, اپنی گاڑی کا مارک اپ وغیرہ سب کچھ ایوری تھنگ ڈیٹیل ساری نکال سکتے ہیں. اگر آپ کو وہ کیلکولیٹر چاہیے تو وہ بھی آپ کو مل جائے گا. ویڈیو لمبی ہو رہی ہے تو کہنا یہی ہے آپ سے. تو بہت بڑی آفر ہے. اگر آپ ویگن آر پہ جانا چاہ رہے ہیں تو اس میں بھی آپ کو فری رجسٹریشن ہے. اگر آپ ایکسچینج اگر آپ کے پاس کوئی پرانی گاڑی ہے وہ دے کے نیو ویگن آر لینا چاہ رہے ہیں تو اس میں آپ کو 1 لاکھ روپے کی بچت ہے, اور ساتھ میں ہی رجسٹریشن کی بھی بچت ہے. تقریباً 1.5 لاکھ روپے کی اس میں آپ کو بچت ہو جائے گی. اگر آپ فائنینسنگ پہ آنا چاہ رہے ہیں, نیو گاڑی لینا چاہ رہے ہیں, HBL کے تھرو فائنینس کروانا چاہ رہے ہیں تو اس میں آپ کو 6 لاکھ روپے تک کی بچت ہے. یہ بہت بڑی آفر ہے. لوگ دھڑا دھڑ کروا رہے ہیں, ہمارے پاس آ رہی ہیں بکنگ آ رہی ہیں. تو HBL سے لوگ کروا رہے ہیں کافی زیادہ. آج کل رش پڑا ہوا ہے تو آپ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اس پرومو سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے تو دیر مت کیجیے گا, آپ اس سے فائدہ لازمی اٹھائیے گا. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. کسی چیز کی بھی کوئی سمجھ نہیں آئی تو کمنٹس میں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.